हम लोग जो है वो अब लाइव है सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर लाइव हैं। आप लोग जो है जाकर देख सकते हैं। फेसबुक पर टाइप करना है सुना एफएम कश्मीर और आप लोग हमारे पेज पर पहुंच जाएंगे और ढेर सारे कमेंट्स जो आप लोगों ने करने हैं और बताना है कि आप लोगों को हमारा शो जो है वो कैसा लग रहा है। अच्छा, इसके अलावा बहुत से लोग जो है ऐसे हैं सोशल मीडिया पर, खास तौर पर जो अभी लाइव देख रहे हैं, उनको नहीं पता कि आज जो है हम लोग किस चीज़ के हवाले से बातचीत कर रहे हैं। आज हम लोग बात कर रहे हैं सोशल मीडिया के असरात पर बच्चों के ऊपर, और किस तरह से जो लीगल फ्रेमवर्क है बहुत से ममालिक का वो भी चेंज हो रहा है। बहुत से कवानीन जो है वो नए बन रहे हैं और बहुत सी जगहों पर जो है ना वो सोशल मीडिया बैन भी किया जा रहा है अंडर 16-18 बच्चों के लिए। सो उस हवाले से जो है हम लोग आज बात करेंगे और आप लोगों की राय जो है वो जानने की कोशिश करेंगे कि आप लोग जो है वो क्या समझते हैं और किस तरह से जो है ना आप लोग इस चीज़ को देख रहे हैं। अच्छा, वो लोग जो नहीं जानते तो मैं उनको बताती चलूँ कि 2025 के अंदर पाकिस्तान में सेनेट में जो है एक बिल इंट्रोड्यूस करवाया गया था जिसके अंदर जो है ये तजवीज़ दी गई थी कि अंडर 16 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनके लिए सोशल मीडिया जो है वो बैन कर दिया गया था। और कोई भी बच्चा जो है जो कि 16 साल से कम उम्र का हो वो जो है अकाउंट नहीं बना सकता सोशल मीडिया पेजेस पर, ठीक है। और ये एक तजवीज़ दी गई थी, इंट्रोड्यूस करवाया गया था ये भी। उसके बाद जो है अभी रिसेंटली जो है 2026 के अंदर ये हुआ है कि लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से भी जो है ना बहुत ज़्यादा सख्त नोटिस लिए गए हैं और पैमरा PTA और जो फेडरल गवर्नमेंट है उनसे जो है रिपोर्ट्स तलब कर ली गई हैं और इस हवाले से ताकि थोड़ी सी डेवलपमेंट्स हो सके और इस चीज़ को आगे बढ़ाया जा सके कि बैन जो है वो करना है नहीं करना। और इसके अलावा जो है अब हम देखते हैं, क्योंकि अगर हम लोग इस चीज़ की बैक पे देखने की कोशिश करें, कॉन्टेक्स्ट देखने की कोशिश करें, तो इसके अंदर हम देखते हैं कि आए दिन जो है ना बहुत डिफरेंट तरह के रिसर्च और रिपोर्ट्स वगैरह सामने आ रही होती हैं साइंटिफिकली, जिसके अंदर प्रूवन होता है कि किस तरह से जो सोशल मीडिया है ना वो हमारे जो बच्चे हैं उनके दिमागों को किस तरह से ख़राब कर रहा है, इन्फ्लुएंस कर रहा है और बड़ा बैडली अफेक्ट कर रहा है। बच्चे जो है आजकल उस तरह से अपनी तालीम पर फोकस नहीं कर पाते। आजकल जो है बच्चों की हम देखते हैं कि ऑनलाइन जितना भी कंटेंट होता है, जो गैर मुनासिब कंटेंट होता है, उसकी एक्सेस जो है वो बहुत ज़्यादा आसान हो गई है। और इसके अलावा जो है हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे नेगेटिव इफ़ेक्ट्स भी हैं जो कि जो है ना सोशल मीडिया के ऊपर हम देखते हैं कि हमें देखने को मिलते हैं। सो इसलिए जो है इस चीज़ को थोड़ा सा लाया गया नोटिस के अंदर कि हम लोग ताकि देख सकें कि किस तरह से जो सोशल मीडिया है वो हमारे बच्चों की ज़िंदगी को बहुत बुरे तरीके से मुतासर कर रहा है। तो इस हवाले से आप लोगों का क्या कहना है, ज़रूर आप लोगों ने हमें बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर, और इसके अलावा आप लोग हमें कॉल्स और SMS करके भी बता सकते हैं। अच्छा, फर्दर मोर हम लोग देखते हैं कि ये मसला जो है ना वो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, बल्कि बहुत से कंट्रीज़ के अंदर, बहुत से ममालिक के अंदर दुनिया भर में इस तरह के चेंजेस लाए गए हैं अपने लीगल फ्रेमवर्क के अंदर, अपने जो है कवानीन के अंदर के चेंजेस किए गए हैं। और इसके अलावा जो हम देखते हैं कि पोर्चुगल में और जर्मनी के अंदर भी ये चीज़ जो है ना बैन कर दी गई है। सॉरी, फ्रांस और पोर्चुगल के अंदर जो है ये चीज़ बैन कर दी गई है कि आप लोग जो अंडर 16 बच्चे हैं वो सोशल मीडिया अकाउंट्स को जो है ना वो नहीं चला सकते, नहीं इस्तेमाल कर सकते, और उनके लिए बैन कर दिया गया। और इसी तरीके से बहुत सी यूरोपियन कंट्रीज़ दूसरे भी हैं जिनमें जो है जर्मनी, डेनमार्क और UK वगैरह, उन्होंने भी जो है अंडर कंसिड्रेशन ये बात ले ली है कि इस तरफ जो है ना नोटिस लिए जाएँ और सख्त कवानीन जो है वो बनाए जाएँ ताकि बच्चों को सोशल मीडिया से थोड़ा सा दूर रखा जा सके। क्योंकि हम देखते हैं कि जूं लोग जो है वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, क्योंकि आजकल एक छोटा बच्चा जो है ना वो बड़ा होता है अपने मोबाइल फ़ोन के साथ, अपने टैबलेट के साथ या किसी भी iPad के साथ, और जिसकी वजह से हम देखते हैं कि बच्चे जो है वो खाना नहीं खाते जब तक टैबलेट या iPad पर कुछ कार्टून वगैरह या कुछ इस तरह की एनिमेशन जो है वो नहीं लगी हुई होती है। और ये चीज़ बड़ी कॉमन है और हम लोग जो है ना इस चीज़ को बड़ा नॉर्मलाइज कर दिया हम लोगों ने कि बच्चे जो है वो खा रहे हैं, साथ ही एक स्क्रीन लगी हुई है जिसके ऊपर जो है कुछ लोग हैं या कुछ कार्टून्स हैं जो कि कोई भी रैंडम एक्टिविटी कर रहे हैं, और ये चीज़ बड़ी नॉर्मलाइज की हुई है हम लोगों ने। लेकिन दर हकीकत किस तरह से ये बच्चों के दिमाग के अंदर उनकी जो हार्मोन्स हैं उसकी इम्बैलेंसेस का उनको कॉज कर रहे हैं। सो ये चीज़ जो है हम लोगों ने देखनी है और समझनी है ताकि हम लोग जो है ना अपने बच्चों को इस चीज़ से बचा सकें और दूर कर सकें। लेकिन बैन होता है, नहीं होता, ये इसके अलावा जो भी जो लीगल डेवलपमेंट्स होती हैं इस ज़माने के अंदर वो होती हैं, नहीं होती। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उससे पहले ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम लोग जो है ना पेरेंट्स की अवेयरनेस करें, किस तरह से बच्चों को जो है वो स्ट्रिक्टली रेगुलेट किया जा सकता है इस हवाले से, और किस तरह से उनको ऑब्जर्व किया जा सकता है, किस तरह से उनको देखा जा सकता है ताकि वो जो है सोशल मीडिया को उस तरह से गलत इस्तेमाल ना करें
کیونکہ ایک بحث یہ بھی ہے اس حوالے سے کہ بہت سے ایسا طبقہ ہے جو کہ یہ کہتا ہے کہ جی بچوں کو ایکسیس دینی چاہیے تاکہ وہ نئی ٹیکنالوجیز سے اویئر ہوں، تاکہ وہ سوشل میڈیا کو دیکھ سکیں اس سے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو کہ بہت کم عمر میں ہی سوشل میڈیا کو استعمال کر کے جو ہے انہوں نے کوئی اپنا، ہم دیکھتے ہیں کہ بزنس امپائر کھولا ہے یا کریٹ کیا ہے، یا اس کے علاوہ جو ہے بہت سی ارننگ بھی بہت سے بچے کر رہے ہوتے ہیں بہت چھوٹی ایج میں، اور اسی طریقے سے کوئی اسکلز بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کلچرل ایکسچینج کے اندر بھی بہت سے کلچرز کو، بہت سی چیزوں کو بھی وہ لوگ جو ہے دیکھ رہے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پر، اس کے علاوہ موبائل فون کے اوپر، اور دوسری طرف جو ہے وہ بہت سی اپنی تعلیم جو ہے نا وہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر یا مختلف جو یوٹیوب چینلز ہیں ان کے اوپر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، مختلف ویب سائٹس کے اوپر سے بھی جو ہے یہ چیزیں وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں ڈفرینٹ چیزیں، اور اسی طریقے سے ایک طبقہ وہ ہے جو کہ اسٹرانگلی اس چیز کو جو ہے نا وہ اس کے اگینسٹ ہے کہ نہیں بین ہونا چاہیے، اور کیونکہ یہ جو ہے ہمارا جو کلچر ہے اس کو بھی خراب کر رہا ہے، ہماری تہذیب ہے، ہمارے کچھ مورل ویلیوز ہیں ان کو بھی خراب کر رہا ہے، اس لیے کیونکہ بچے جو ہے نا وہ بہت سی غلط چیزوں کو نارملائز کر دیا انہوں نے، جو کہ ہماری سوسائٹی کے اندر اس طرح سے نارملائز نہیں ہے، سو اس حوالے سے بھی ایک بہت ہی زیادہ ڈبیٹ جو ہے وہ جاری ہے پاکستان کے اندر بھی، اور اس کے علاوہ دوسرے ممالک کے اندر بھی جہاں پر بین ہو گیا ہے یا جہاں پر انڈر کنسیڈریشن ہے کہ بین ہونا ہے نہیں ہونا، اور کس طرح کے لاس جو ہے وہ بنائے جائیں گے آگے، سو ڈبیٹ جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے دو طبقوں کے درمیان تو ہمیشہ صحیح رہی ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہونا چاہیے، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے، آپ لوگوں کا اس میں کیا خیال ہے ضرور جو ہے آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹ کر کے بتانا ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہماری جو آڈینس ہے وہ کیسا سوچتی ہے، اور اس کے علاوہ کیا پابندی جو ہے وہ مسائل کا حل ہو سکتی ہے یا نہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے ہمیں بتانا ہے، اور اگر نہیں تو پھر کیا دوسرا کوئی وے فارورڈ ہے، کس چیز کو ہم لوگ اپنا سکتے ہیں تاکہ بچوں کو جو ہے نا ہم لوگ سوشل میڈیا کے برے جو منفی پہلو ہیں اس سے بچا سکیں، اور جو مثبت پہلو ہیں ہم لوگ ان سے جو ہے بچوں کو انگیج رکھ سکیں، بچوں کی گروتھ ہو سکے، چاہے وہ پرسنالٹی ہو، چاہے ان کی جو پرسنل گروتھ ہے وہ ہو سکے، سو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں نا کہ ہم لوگ ہمیشہ ہر چیز کو دیکھتے ہیں بلیک اینڈ وائٹ، کہ کوئی چیز اچھی ہو سکتی ہے، کوئی چیز بری ہو سکتی ہے، ہم لوگ بھی ہمیشہ جو ہے اسی پیراڈائم کے اندر رہتے ہیں کہ جی یا تو برا ہوتا ہے یا اچھا ہوتا ہے، یا ایک چیز غلط ہے یا ایک چیز غلط نہیں ہے، اچھی ہے، لیکن در حقیقت اگر ہم دیکھیں نا تو دنیا بڑی گرے ہے، دنیا کبھی بھی بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ گرے زونز کے اندر جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے ہر چیز، اور اسی طرح اگر ہم لوگ سوشل میڈیا کے اوپر بھی دیکھیں تو جتنے اس کے منفی پہلو ہیں اتنے ہی اس کے مثبت پہلو بھی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ہم لوگ جب اس کو غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں تو تب اس کے جو منفی پہلو ہیں نا وہ اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں، تو اس لیے جو ہے ہم لوگوں کو تھوڑا سا دیکھنا ہے کہ ہم لوگ کس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، اور بچوں کے ہاتھ میں اگر ہم لوگ دے رہے ہیں سو انڈر سرٹن جو ہے نا ہم لوگ ریگولیشن سے کریں، اور تھوڑی سی لمیٹیشن جو ہے وہ لگا کر دیں کہ کس طرح سے بچوں کو استعمال کرنا ہے، کیونکہ بین اور تمام چیزیں جو ہے وہ بعد میں ہوتی ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر گھر کے ماحول کے اندر یہ چیز نہیں ہے نا سو پھر کچھ چیزوں کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ مشکل ہو سکتا ہے، سو اس لیے ہم لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو تھوڑا سا دیکھیں اور خود بھی سمجھے، خود بھی جانیں، کیونکہ بچے جو ہے نا وہ تب تک کسی بھی چیز کو نارملائز نہیں کرتے جب تک ان کے بڑے جو ہے وہ اس چیز پر عمل پیرا نہ ہو رہے ہوں، سو یہ چیز میں نے بہت زیادہ آبزرو کی ہے کہ بچے جو ہے نا وہ زیادہ نصیحتوں کو نہیں مانتے، وہ کسی قانون کو نہیں مانیں گے، لیکن وہ جو ہے مانیں گے کہ اپنے گھر کے نظام کے اندر سے، اپنے گھر کے ماحول کے اندر کہ کس طرح کا ماحول ان کے گھر کے اندر ہے، کس طرح کی چیزیں پریکٹس ہو رہی ہیں ان کے گھر کے اندر، تو تب ہی جو ہے وہ آگے ان چیزوں کو دیکھ سکیں گے، سو اس لیے جو ہے ہم لوگوں نے دیکھنا ہے، ہم لوگوں نے خود تھوڑا سا خود کو بھی بہتر بنانا ہے تاکہ بچے جو ہے وہ ہمیں دیکھ کر سیکھ سکیں اور تھوڑی سی اپنی جو بیہیویئر ہے اس کو چینج کر سکیں، اس حوالے سے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے ضرور آپ لوگوں نے ہمیں بتانا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ لوگ ہمیں ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں، آپ لوگ ہمیں کالس بھی کر سکتے ہیں، اور ہمارا جو کالنگ نمبر ہے وہ ہے 0582253239، اس کے علاوہ آپ ہمیں ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں، ایس ایم ایس کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ہمیں ٹائپ کرنا ہے، ایج کے اسپیس دینا، اپنا نام اور پیغام لکھنا ہے اور سینڈ کر دینا ہے 881 پر، سو جلدی سے ہمیں کالس کریں، ہمیں ایس ایم ایس کریں اور بتائیں کہ آپ لوگ جو ہے نا کیا کچھ کر رہے ہیں، اور جس کے علاوہ جو آج کا جو موضوع ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ہم لوگ بین کر دیں گے یا کچھ کر دیں گے سو کیا اس کا کوئی اچھا آؤٹ کم نکلے گا یا نہیں،
اور کیا صرف بین کر دینا چیزوں کا کافی ہے یا پھر جو ہے نا ہمیں کچھ چیزوں کو چینج کرنا پڑے گا، اور کیا وے فارورڈ ہے کہ ہم لوگ جو ہے کر سکتے ہیں، بہتر کر سکتے ہیں کہ ہم لوگ اس بین سے بچ جائیں، لیکن ہم لوگ جو ہے انڈر سرٹن کنسیڈریشنس ہم لوگ جو ہے نا بچوں کو دیکھ سکیں کہ وہ کس طریقے سے سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں، اس استعمال پر جو ہے ہم لوگوں نے تھوڑا سا ریگولیشن جو ہے وہ لگانی ہے. سو آپ لوگوں کی کیا رائے ہے اس میں ضرور کمنٹ باکس میں ہمیں بتائیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں. ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ جو ہے اپنی رائے دیتے ہیں، اپنا فیڈ بیک دیتے ہیں. تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے ضرور اپنا فیڈ بیک دینا ہے کہ کیا بین جو ہے وہ حل ہے یا پھر کوئی اور طریقہ کار جو ہے آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں. تو ضرور آپ لوگوں نے کرنا ہے کمنٹ باکس میں. اب ایک چھوٹی سی بریک پر جاتے ہیں، ہم بریک سے واپس آتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے مزید گپ شپ کریں گے. سو اسٹے ود اس اینڈ کیپ لسننگ سنا فرام کشمیر نیٹورک.